बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ईद कुर्बान करीब थी और गांव की मंडी में रौनक लग चुकी थी। कोई बड़ा सा बैल ला रहा था तो कोई महंगा बकरा। वहां एक मजदूर रहता था, चचा सादिक, जिसकी सारी जिंदगी मेहनत मजदूरी में गुजर चुकी थी। चचा सादिक जब मंडी से गुजरता तो हसरत से उन जानवरों की तरफ देखता और दिल ही दिल में कहता, ऐ अल्लाह, काश इस साल मेरी जेब में भी इतने पैसे होते कि मैं तेरी राह में एक छोटा सा बकरा कुर्बान कर पाता। चचा सादिक का एक बेटा था जिसने जिद पकड़ ली थी, अब्बा, सबके घर जानवर आ चुके हैं, हमारे घर बकरा कब आएगा? चचा के पास उस मासूम सवाल का कोई जवाब नहीं था, सिवाय इसके कि वो उसके सर पर हाथ रखता और नजरें झुका लेता। गांव के कुछ अमीर लोग अपनी महंगी कुर्बानियों की नुमाइश कर रहे थे और एक दूसरे को अपने जानवरों की कीमतें बताकर नीचा दिखा रहे थे। उन्हीं में से एक ने चचा सादिक को देखकर तंज किया और बोला, ओए सादिक, इस बार भी सिर्फ दूसरों का गोश्त खाने का इरादा है या खुद भी कुछ कुर्बानी करेगा? चचा सादिक के दिल पर जैसे किसी ने आरी चला दी हो। वो खामोशी से अपनी टूटी हुई साइकिल लेकर वहां से गुजर गया। उस रात चचा सादिक मसल्ले पर बैठकर बहुत रोया और दुआ मांगने लगा, मौला, मैं गरीब हूं, पर मेरा भी तो दिल चाहता है कि तेरी रजा के लिए कुछ कुर्बान करूं। अगले दिन चचा सादिक काम पर जा रहा था कि उसे रास्ते में एक बूढ़ा आदमी मिला जो एक कमजोर सा बकरा लिए सड़क किनारे बैठा था। बकरा भूख और प्यास से निढाल था और वो बूढ़ा शख्स भी बहुत परेशान लग रहा था। चचा सादिक ने रुक कर पूछा, भाई जी, खैरियत तो है? आप इस तपती धूप में यहाँ क्यों बैठे हैं? वो बूढ़ा रो कर बोला, भाई, ये मेरा पालतू बकरा है, मैं इसे बेचने मंडी गया था ताकि अपनी बीमार बेटी की दवाई के पैसे निकाल सकूं, मगर मंडी में सब इसे कमजोर और मरियल कहकर ठुकरा रहे हैं। कोई इसके 2 टके भी देने को तैयार नहीं और मेरी बेटी घर में दर्द से तड़प रही है। चचा सादिक ने उस बकरे की तरफ देखा जो बेबसी से उसी को देख रहा था। फिर उसे वो अपनी थोड़ी सी रकम याद आई जो उसने पूरे साल में पाई पाई करके घर की छत ठीक करने के लिए जोड़ी थी। चचा सादिक का दिल भर आया। उसने सोचा, मंडी वाले इसे कमजोर और मरियल कह रहे हैं, मगर ये भी तो अल्लाह की एक जान है और इस बूढ़े की बेटी मौत और जिंदगी की जंग लड़ रही है। चचा सादिक ने कुछ देर सोचा, अपने घर गया और अपनी सारी जमा पूंजी निकाली और उस बूढ़े के हाथ पर रख दी। वो बूढ़ा हैरान रह गया क्योंकि वो रकम इस बकरे की कीमत से कहीं ज्यादा थी। वो दुआ देता हुआ वहां से चला गया। चचा सादिक उस कमजोर से बकरे की रस्सी पकड़कर जब अपने घर पहुंचा तो गांव वाले उसे देखकर हंस हंस कर लूट पूट हो गए और बोले, ओए चचा, ये क्या मरता हुआ जानवर उठा लाए हो? इसकी तो कुर्बानी भी जायज नहीं होगी। इससे अच्छा था तू गोश्त ही खरीद लेता। चचा सादिक ने लोगों की बातों पर जरा भी कान ना धरे और उस कमजोर से बकरे को अपनी झोंपड़ी के साए में बांध दिया।
وہ خود بھوکا رہتا مگر اس بکرے کے لیے کہیں نہ کہیں سے ہرا بھرا چارہ لے آتا اور اسے پانی پلاتا۔ چچا کا چھوٹا بیٹا بھی اپنے ابا کے ساتھ مل کر اس بکرے کی خدمت کرتا اور اسے پیار سے سہلاتا۔ گاؤں کے رئیس اپنے بڑے بڑے بیلوں کو بادام اور اعلیٰ کی خوراک کھلا رہے تھے تاکہ ان کا جانور منڈی میں سب سے تگڑا لگے اور لوگ ان کی واہ واہ کریں۔ مگر چچا صادق اس کمزور بکرے کی خدمت صرف اس نیت سے کر رہا تھا کہ یہ اللہ کی مخلوق ہے اور اس کے صدقے ایک یتیم بچی کی جان بچی ہے۔ عید کی رات آئی تو عجیب منظر ہوا۔ پورا گاؤں اپنی اپنی قربانیوں کی تیاری میں مصروف تھا مگر چچا صادق کے گھر ایک عجیب سا سکون تھا۔ چچا نے رات بھر مسلے پر بیٹھ کر رو رو کر دعا مانگی، مولا میں غریب ہوں، میرا یہ کمزور سا جانور اپنی بارگاہ میں قبول فرما لینا۔ صبح جب عید کی نماز کے بعد لوگ اپنے اپنے گھروں کو لوٹے تو چچا صادق کے گھر کے باہر لوگوں کا ہجوم لگا ہوا تھا۔ ہر کوئی حیران تھا کیونکہ جس بکرے کو لوگ کمزور اور مریل کہہ رہے تھے آج وہ تندرست اور توانا نظر آ رہا تھا۔ اس کے بالوں میں ایسی چمک تھی کہ دیکھنے والا دیکھتا ہی رہ جائے۔ اس کی آنکھوں میں ایک عجیب سا نور تھا۔ گاؤں کے امام صاحب وہاں سے گزرے تو ٹھٹک کر رک گئے اور کہنے لگے، صادق بھائی، اللہ کی قسم اس جانور کے چہرے پر وہ رونق ہے جو بڑے بڑے مہنگے جانوروں میں بھی نہیں دیکھی۔ لوگوں نے پوچھا، امام صاحب یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ تو وہی بیمار جانور تھا۔ امام صاحب نے مسکرا کر جواب دیا، لوگوں تم نے اس کی قیمت دیکھی تھی مگر اللہ نے صادق کی وہ نیت دیکھی جو اس نے اس بوڑھے کی مدد کرتے وقت دکھائی تھی۔ قربانی کا وقت قریب آیا تو پورے گاؤں میں جانوروں کے ذبح ہونے کا شور تھا اور ہر طرف گوشت بانٹا جا رہا تھا۔ گاؤں کے وہ رئیس جو مہنگے بیل لائے تھے اب اس بات پر لڑ رہے تھے کہ کس کا جانور زیادہ وزنی تھا اور کس کے چرچے پورے علاقے میں تھے۔ مگر چچا صادق نے جب اللہ کا نام لے کر اپنے اس بکرے پر تکبیر پڑھی تو اس کے دل میں ایک عجیب سی ٹھنڈک اتر گئی۔ اسی رات گاؤں کے سب سے بڑے سیٹھ نے ایک عجیب سا خواب دیکھا جس نے اس کی نیندیں اڑا دی۔ اس نے دیکھا میدان حشر ہے اور بڑے بڑے بیل اور مہنگے بکرے ایک طرف کھڑے ہیں مگر اللہ کے فرشتے صرف چچا صادق کے بکرے کو نور کے تخت پر بٹھا کر لے جا رہے ہیں۔ سیٹھ نے پوچھا، فرشتوں میں نے تو لاکھوں کا بیل ذبح کیا تھا، میری قربانی کہاں ہے؟ فرشتے نے جواب دیا، تم نے بیل ذبح کیا تھا تاکہ لوگ تمہاری واہ واہ کریں، مگر صادق نے سچے دل کے ساتھ قربانی کی تھی تاکہ ایک مجبور کی جان بچ سکے۔ اللہ کو گوشت اور خون نہیں پہنچتا، اسے تو وہ تقویٰ پہنچتا ہے جو صادق نے اس کمزور جانور کی خدمت میں دکھایا تھا۔ اگلی صبح وہ سیٹھ روتا ہوا چچا صادق کی جھونپڑی پر پہنچا اور اس کے ہاتھ چوم کر بولا، صادق بھائی، اصل قربانی تو تمہاری قبول ہوئی ہے، ہم تو بس گوشت کا کاروبار کر رہے تھے۔
چچا صادق نے مسکرا کر آسمان کی طرف دیکھا۔ اس کی آنکھوں میں شکر کے آنسو تھے اور دل میں یہ اطمینان کہ اس کے رب نے اس کی ٹوٹی ہوئی نیت کو شرف قبولیت بخش دیا۔ یاد رکھیں دوستو، اللہ کے ہاں جانوروں کی قیمت نہیں بلکہ دینے والے کی نیت دیکھی جاتی ہے۔ اگر دل میں درد ہے تو ایک چھوٹا سا بکرا بھی پہاڑ جتنی نیکی بن جاتا ہے۔ آئیے دعا کرتے ہیں۔ اے اللہ، ہم سب کی ٹوٹی پھوٹی قربانیوں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، اور جن کے پاس قربانی کرنے کی ہمت نہیں اور جن کے پاس قربانی کرنے کے وسائل نہیں، ان پر تو اپنا فضل فرما۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ اللہ نگہبان۔